गए उनको उनका जी करता है कि अंदर जाएं, लेकिन जो अंदर चले जाते हैं वो फिर बाद में समझते हैं कि शायद बाहर ही रहते तो अच्छा था। अंदर जाने से आप अपने कंधों पे बहुत बड़ी जिम्मेदारियां जो हैं उठा लेते हैं। पार्लियामान में सिर्फ बैठना नहीं होता है, हजारों सोचें हयाता करती हैं। अपने हल्के के अवाम के लिए आप सोचते हैं, पाकिस्तान के लिए सोचते हैं। फिर आप ये देखते हैं ना कि मुल्क के दस्तूर, आईन, सियासत और जमहूर के साथ जो अमल हो रहा है, आपका दिल कुड़ता है कि जी ये जो शख्स वजीर आजम बना है, मैंने नहीं बनाया, वजीर आजम बन गया। वजीर आला पंजाब जो है एमपीए नहीं बनी है, लेकिन वजीर आला बन गई है। तो इन चीजों के होते हुए ऐवान के अंदर बैठ के आपको घुटन का एहसास होता है कि ये मुल्क में आईन को, कानून की हुक्मरानी को कितनी बेदर्दी के साथ पामाल किया जा रहा है। बाहर की जिंदगी जिनकी है वो खुश रहें, आजाद हैं आप लोग। ये ऐवानों में जब आप अपने नुमाइंदों को भेजते हैं तो वो ढेर सारी सोचें, जिम्मेदारियां लेके अंदर जाते हैं। हम आजाद नहीं हैं, अपने आप को हमने कैद किया हुआ है। आपके मुतालिबात के हसूल तक, बुनियादी इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए, ये अब जब तक हम हासिल नहीं करेंगे हम बेचैन ही रहेंगे, चैन से बैठने वाले नहीं है। आपने इससे पहले मुझे एक इंटरव्यू दिया था, मुझे याद है, बहुत सारे उस पर लोगों ने कमेंट भी किया था कि जारहियत शाइस्ता अंदाज में भी हो सकती है। पैगाम आप क्या पॉलिसी होगी आपकी ईवान में? नहीं, हम जारहियत से ही एहतजाज करेंगे और शाइस्तगी जरूर होगी, क्योंकि जो नेल्सन मंडेला ने अपनी किताब में लिखा है, बादशाह खान ने लिखा है, गांधी ने लिखा है, उन सब का माखज़ ये है कि अदम तशद्दुद की सियासत तशद्दुद की सियासत से बदरजा ताकतवर है। तो लिहाजा हम बेशक ऐवान में नारे लगाते हैं, चीखते हैं, चिल्लाते हैं, एहतजाज करते हैं, लेकिन कल आपने देखा वो एक खातून जो मेंबर थी PMLN की, जो बिल्कुल मुझे इश्तियाल दिला रही थी और शायद उसको ये कसदन भेजा गया था ताकि उनका ख्याल था कि मेरे हाथों शायद कोई तशद्दुद होगा। ये खामख्याली होगी। जब तक कि कोई दूसरा शख्स तशद्दुद नहीं करेगा, मेरी तरफ से इंशाल्लाह किसी पे एग्रेशन नहीं होगा। मुझे इतनी खुशी हुई है ये बात करके। आप अंदाजा करें कि अंदर एहसास भी है इनको कि कोई मुझे यानी गुस्सा दिला रहा है, उस पर भी ईवान का माहौल मरहूज़ खातिर रखा है। ये बताइएगा, अपोजिशन लीडर, पार्लिमानी लीडर, फिर चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, ये फैसले कब होने जा रहे हैं और अभी तक क्या क्या फैसले? इंशाल्लाह कल तक हो जाएंगे। अच्छा, आपकी ख्वाहिश क्या है बतौर यानी आम MNA के तौर पे खिदमत अंजाम देना या कि कोई मनसब लेना चाहेंगे? अल्लाह ताला हाजिर व नाजिर हैं। कल मतन कहता हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, कि मेरी MNA बनने की भी कोई ख्वाहिश नहीं थी। ये मैं खुशी से मैंने इलेक्शन नहीं लड़ा था, खान साहब का हुक्म था, मैंने 3 दफा उनसे गुजारिश की, और अगर वो मुझे पार्लिमानी सियासत से अलहदा रखते तो शायद मैं खुश होता। लेकिन खान जो फैसले करता है उनके आगे हम सर तस्लीम खाम करते हैं। मेरी न MNA बनने की ख्वाहिश थी और न किसी ओहदे की का मुझे कोई लालच है। अच्छा, बड़ा दबंग अंदाज है आपका। जो बात होती है खान साहब से बात करके आते हैं, बोल देते हैं जो कुछ भी हो। आपने अब महमूद अज़हरी का भी एक दिन पहले ही बता दिया था। तो ये जबिल्लत में है आपके, दलेरी और मजाज ऐसा है आपका, या कि आप समझते हैं कि नहीं यही सियासत है? नहीं, महमूद खान अज़हरी की सदारत का जब एक दिन बाद पता लगना था तो एक दिन पहले बताने से किसी का क्या नुकसान हुआ। दूसरी बात यह है कि मैंने जिंदगी में और तजर्बे से ये बात सीखी है कि चाहे आप लगी लिपटी रख के बात करें या बगैर लगी लिपटी बात कर लें, लेकिन नतीजा वही होता है जो अल्लाह की तरफ से मुकर्रर शुदा है। तो लिहाजा सन्नात से, अल्फाज की हेराफेरी से, मतलब की बात को घुमा फिरा के करने से बेहतर है कि वक्त भी ज़ाय ना हो, मुख्तसर अल्फाज में सामीन को बता दें कि हम क्या कहना चाहते हैं। मेरा यही तरीका है, मरते दम तक यही रहेगा, किसी को अच्छी लगे या बुरी लगे, मैं दिल से बात करूंगा। न मुझे ये इन चीज़ों की परवाह कोई जो है वो मेरे सन्नाअत या सन्नाई और झूठे लफ्जों की रजाकारी जो है उनके बगैर भी मैं अपना काम चला सकता। अच्छा, एक बड़ा जरूरी आपसे बात पूछनी थी। अभी असद कैसर के साथ आपकी एक वीडियो रिलीज हुई है, प्रेस कॉन्फ्रेंस
اس میں بیسیکلی آپ کا نقطہ نظر کیا ہے؟ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں فوج کے حوالے سے جو سازش کی جا رہی ہے، بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، آپ اپنی منہ سے کیا کہتے ہیں؟ یہ پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی کمیٹی کی میٹنگ کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ پی ٹی آئی کی طرف سے ملک بھر میں اور چیف پاکستانیز کو یہ پیغام دیا جائے کہ عادل راجہ اور حیدر مہدی جیسے لوگ جو ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کو یہ امپریشن دے رہے ہیں جو کہ گویا یہ ان کے ہمدرد ہیں، یہ بیسیکلی اپنی دکانداری چلانے کے لیے ہمارے نوجوان نسل کو ورگلا رہے ہیں فوج کے خلاف اور شہدائے پاک فوج کے خلاف جو انہوں نے اور ریاست کے خلاف جو انہوں نے ایک کمپین شروع کی ہوئی ہے۔ اس کا پی ٹی آئی کو نقصان ہے کیونکہ پیپل پارٹی اور نون والے ابھی تک 9 مئی کی بنیاد پہ ہم پہ الزام تراشی کر رہے ہیں، تو لہذا آج پی ٹی آئی نے کھل کے بتا دیا ہے کہ یہ رانگ نمبر ہے، ان کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تمام پی ٹی آئی ورکر فالوورز کو کہا گیا ہے کہ ان سے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیں، یہ ان لوگوں پہ قطعاً اعتبار نہ کریں۔ یہ اپنی ویڈیو چلانے کے لیے پہلے انہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب پہ الزامات لگائے، پھر پرویز الہی صاحب پہ الزامات لگائے، تقریباً یہ 2 درجن پی ٹی آئی کے لیڈروں کے خلاف الزامات لگا چکے ہیں، اور ہمیشہ ان کی دیاڑی لگا کے ان کو پیسے دے کے ان کے منہ میں خاک ڈال کے پیسوں کی شکل میں ڈال کے ان کو استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ کسی سے ڈکی چھپی بات نہیں ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے صفوں میں گھس کے نون کے مقاصد اور پورے جاتے کر جاتے رہے ہیں۔ صرف ایک بات بتا دیجیے گا، چونکہ آپ نے وکالت بھی بہت عرصہ کی ہے، یہ جو ریزرو سیٹوں کا معاملہ ہے یہ الجھا کہاں ہوا ہے، اور اگر نہیں ملتی تو 9 کو صدارتی الیکشن آ رہا ہے، کیا وہ بھی کمپلیٹ ہوگا؟ صدارتی الیکشن اس میں ووٹ کمپلیٹ ہوگی یا وہ بھی ادھورا ہوگا؟ جی، یہ جو ریزرو سیٹس ہیں یہ الیکشن کمیشن نے اتنا اہم فیصلہ ہے، ہر روز ہمیں ضرورت ہے اپنے ریزرو سیٹ کی ممبران کی اسمبلی میں موجودگی کی، تو وہ تاخیر پہ تاخیر کیے جا رہے ہیں۔ آج متوقع تھا کہ فیصلہ آج شاید اناؤنس ہوگا، تو اگر آج اناؤنس نہیں ہوتا ہے تو پھر ہمیں شاید یہ شکوک بھی پڑ جائے کہ کہیں یہ صدارت کے الیکشن کے بعد ہی فیصلہ نہ کر دیں۔ اور ایم کیو ایم کے ساتھ اب کیا معاملہ، اب آمنے سامنے مد مقابل ہوں گے؟ ایم کیو ایم جو ہے بیسیکلی وہ کوئی پارٹی تو نہیں ہے، بدتخوروں کی ایک تنظیم ہے۔ یہ یہاں پہ 6,000 سے انہوں نے ووٹ لیے ہیں، ہمارے امیدواروں نے 1.5 لاکھ تک ووٹ لیے ہیں، فارم 47 پہ آئے ہوئے ہیں، اب ادھر پارلیمان میں بیٹھ کے تقریریں بھی کر رہے ہیں، ہمیں بھاشن دے رہے ہیں قانون کی حکمرانی کی اور دستور کی۔ شرم آنی چاہیے ان کو۔ ہر ایک آدمی، نون کے بھی ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، خود اسپیکر ایاز صادق جو ہے فارم 47 پہ بیٹھا ہوا ہے، یہ جو شہباز شریف ہے فارم 47 پہ، نواز شریف فارم 47 پہ، مریم نواز فارم 47، کس کے نام گنوائے؟ آپ یقین کریں شیر افضل مروت کا ایک جملہ بہت قیمتی ہے، اور ہم اس سے سیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اتنا عرصہ ہو گیا پی ٹی آئی کو کور کرتے ہوئے، لیکن انہوں نے آ کے جو اندر پی ٹی آئی کے اندر عزم دیا، حوصلہ دیا، اس کے بعد پھر کیمپین ایک نئے سرے سے، اور پوری پارٹی ان سے عقیدت رکھتی ہے، شیر افضل مروت کا احترام کرتی ہے۔ اگرچہ کئی دفعہ جیسے بیرسٹر گور کے خلاف بھی انہوں نے جو بات کی وہ انہوں نے کہیں سے ملی تھی تو بات کی تھی، اس کے بعد پھر انہوں نے کول مائنڈ کے ساتھ نہیں، کہیں سے ملی نہیں تھی، کہیں تو ملی تھی، میں اپنی باتیں کرتا ہوں، نہیں کسی اور کی نہیں کرتا ہوں، میں آپ کو بتا ملاقات ہوئی تھی نا آپ کی، نہیں، میں نے وہ جو بات کی تھی، میرا موقف یہ تھا کہ ہمارا احتجاج کمزور تھا اس وقت، احتجاج مضبوط ہونا چاہیے اور پارٹی کی قیادت کو کمزور احتجاج کی ذمہ داری میں نہیں سمجھا کہ شاید چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان سے آپ کی ملاقات ہوئی تھی تو اس میں عمران خان صاحب کو تو میں نے شوکاس کے بارے میں بتایا تھا، اس پہ بات ہوئی تھی۔ پھر وہ خوش ہوئے کہ ناراض؟ اس نے تو مجھ سے پہلے عمر ایوب صاحب کی ملاقات ہوئی تھی، لیکن وہ شوکاس کی سہپاری نہ بن اچھا، جاتے جاتے ایک ڈیزائر تو بتائیں کس کو ہونا چاہیے اپوزیشن لیڈر؟ چلیں آپ نے اگر ڈرا کیا تو آپ کے علاقے یار میرے علاوہ مجھے عمر ایوب کا طریقہ کار بہت پسند آیا ہے، طریقہ کار بہت ہاں۔ نہیں جی، خبر آ گئی عمر ایوب اپوزیشن لیڈر ہوں گے، یہ دبنگ انداز میں دبے لفظوں میں بتا دیا شیر افضل مروت صاحب نے۔ ٹیکا خان ثانی کو پارلیمنٹ ہاؤس سے اجازت دیجیے گا، اب ہر روز یا دوسرے تیسرے دن نئی پیش رفت کے ساتھ ہم آپ کو بتاتے رہا کریں گے۔ اللہ، لیکن نیکسٹ ٹائم کیمرہ مین کوئی اور ہوگا۔ ماشاء اللہ، ویسے یقین کرو نا، تمہیں دیکھ کے مجھے ہمیشہ ایک بیماری یاد آئی، سن رہے ہو؟ بیماری کان میں بتائے نا السلام علیکم۔ مروت صاحب
बीमारी कहाँ है दो सवाल